السلام علیکم سر جی، وہ تو میں نے بات تو کیا، لیکن آج تو بجلی بحال ہوگی 10-11 بجے وہ کہہ رہے، لیکن وہ کھمبا نہیں بنا ہے ابھی۔ وہ کھمبے کس طرح میں آپ کو بتا دوں، وہ کھمبا خراب ہے ابھی۔ میں وہ کہ نمبر ہوگا کیا ہوگا، میں تو وابڈا والوں سے بات کی تھی، انہوں نے کہا کہ وہ کھمبا ابھی تک خراب ہے، وہ سردیوں میں جو خراب ہوئی تھی۔ اس کی تصویر یا ویڈیو بنا کے بھیج دیں کھمبے کی جگہ پہ یہ پول خراب ہے، اس کو ٹھیک کرا دیں۔ اچھا، یہ تو وہاں پہ نزدیک وہاں پہ تو اسے کہنا ویڈیو بنا کے بھیج دیں اس سے۔ وہ کدھر لگا ہوا ہے کھمبا؟ سر جی وہ تو لور ٹنل میں لگا ہوا ہے نا، وہ سردیوں میں خراب ہوا تھا۔ وہ بس ہمارے نمائندے خالی بات کی تھی ادھر سینٹ میں یا ادھر قومی اسمبلی میں، ابھی تک انہوں نے بنایا نہیں ہے نا۔ اس یہ پچھلے جب یہ خراب ہوتا تھا یہ گولڈن گولڈ بجلی، تو وہاں سے ہمیں لائن دیتے تھے وہ۔ تو ابھی 2 دن سے یہ چترال کے جو حالات ہے، یہ بہت اندھیرے میں ڈوبا ہوا ہے۔ تو آپ سے ہم یہ گزارش کرتے کہ آپ وہ جو وزیر ہے اس کے علم میں لے آؤ یہ چیز۔ 80-90 جو میگا واٹ بجلی ضائع ہو رہا تھا، تو ابھی تک انہوں نے بنایا نہیں ہے۔ چلو سر جی ٹھیک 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 ہے سر جی ٹھیک۔